बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कमाल हो गया। आपने उल्टी गंगा बहती हुई सुनी होगी, लेकिन ये हमें नज़र आ रही है। मियां नवाज शरीफ साहब लंदन गए थे, बरतानिया गए थे पाकिस्तान से दवाई लेने के लिए, ठीक होने के लिए, सेहतयाबी के लिए। 200 बीमारियां लेके पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। अब उनकी तरफ से रिपोर्ट जमा करवाई गई है लाहौर हाई कोर्ट में कि मियां नवाज शरीफ को कितनी बीमारियां हैं, कौन सी दवाइयां खाते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब जितनी बीमारियां लेके गए थे, जिनके इलाज के लिए गए थे, वो अपनी जगह पर, मज़ीद मियां साहब को कई बीमारियां लग गई हैं। अल्लाह खैर करे, अल्लाह बेहतर करे। मियां नवाज शरीफ साहब की उसी हाई कोर्ट में रिपोर्ट पेश की गई है, अपनी सेहत की रिपोर्ट। जिस हाई कोर्ट ने मियां नवाज शरीफ साहब को 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर पाकिस्तान से बाहर जाने की इजाज़त दे दी थी, और ज़बरदस्ती फिर हुकूमत को भी जो कुछ कहा गया था वो भी आपके सामने है। ऐसे ही फनकारी अदाकारी जनाब शहबाज शरीफ साहब की तरफ से भी करने की गई, लेकिन उनको पाकिस्तान से बाहर इमरान खान ने इसलिए नहीं जाने दिया था कि उनको पता था कि ये बरादरान किस तरह पाकिस्तान से जाते हैं और फिर पाकिस्तान वापस आने का नाम नहीं लेते। अब मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से लाहौर हाई कोर्ट में अपनी सेहत की रिपोर्ट पेश की गई है, जिसमें लगता है मियां नवाज शरीफ साहब को कई और बीमारियां लग गई हैं। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब ने ये रिपोर्ट एक और बीमारी के हल के लिए, एक और बीमारी के इलाज के लिए जमा करवाई है कि मैं जैसे ही पाकिस्तान आता हूँ अदालतों को बताया जाए कि ये तो बेचारा मरीज़ है, कई इसको बीमारियां लग गई हैं, पहले ही बीमार था, दवाई लेने गया था, लेकिन उस दवाई का रिएक्शन हो गया, कई और बीमारियों में मुब्तला हो गया, तो जेल में एक रात नहीं रह सकता। उस जेल में जिसमें नीचे से खटमल पकड़ लेते हैं, ऊपर मच्छर खींच रहे होते हैं, तो उस जेल में मियां नवाज शरीफ साहब कैसे रह सकेंगे जिनको इतनी ज़्यादा बीमारियां लगी हुई हैं। ये सारी की सारी ड्रामेबाजी इसको कह लें, चालाकी कह लें, फनकारी कह लें, अदाकारी कह लें, जो भी आपने कहना है कह लें। अदालत के लिए ये ड्रामा रचाया गया है कि मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आए 21 अक्टूबर को, और उसके लिए फिर इनकी तरफ से बड़ी तैयारियां की जा रही हैं। और हमें ये पता चला है कि तुंगी मसीह जो यूहन्नाबाद में है, उनकी वजह से मियां नवाज शरीफ साहब ने, तुंगी मसीह की वजह से मियां साहब ने अपना लाहौर एयरपोर्ट से मीनार पाकिस्तान पर रैली के ज़रिए, जलसे के ज़रिए, जुलूस के ज़रिए, लोगों के ज़रिए, इज्तिमा के ज़रिए आने से गुरेज किया है। या ये कहा गया है कि नहीं, हम नहीं आएंगे। क्यों नहीं आएंगे? क्योंकि उस रोज़ तुंगी मसीह की शादी थी, उस शादी में रुकावट ना पड़ जाए। जावेद लतीफ़ ने यही कहा है कि हमने ये सोचा कि मियां नवाज शरीफ साहब हेलीकॉप्टर से एयरपोर्ट से मीनार पाकिस्तान आ जाएं, ताकि लोगों ने जो शादियाँ रखी हुई हैं, लोगों को जो कारोबार हयात है, लोगों के जो फंक्शन हैं, किसी की शादी का फंक्शन है, किसी का वलीमा है, किसी की मेहंदी है, किसी की बारात, जो भी है, ये जावेद लतीफ़ साहब की तरफ से कहा गया। और मियां नवाज शरीफ साहब को पता चला कि तुंगी मसीह की उस रोज़ शादी है, तो मियां साहब का ये कभी मुलाजम रहा है, तो उनको जब पता चला, मियां साहब ने कहा कि नहीं, मैंने रैली के ज़रिए नहीं आना था कि तुंगी मसीह की शादी, उसमें कोई रुकावट ना हो, उसमें गड़बड़ ना हो। तो उसके लिए मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से ये फ़ैसला किया गया कि मियां साहब पाकिस्तान आएंगे 21 अक्टूबर को। और उसके लिए फिर जावेद लतीफ़ी बताते हैं, राना सनालो बताते हैं कि किस तरीके से हमने ऐप बना ली है मियां नवाज शरीफ की इस्तकबाल के लिए। तैयारियों के हवाले से ऐप बताएगी कि कौन बंदा कहाँ पे बैठा, और फिर मुस्लिम लीग नून वाले जिनकी तरबियत मियां नवाज शरीफ साहब ने की है, शहबाज शरीफ ने की है, वो भी इनके उस्ताद नहीं तो शागिर्द तो ज़रूर हैं। उनकी तरफ से भी ये कहा लिया गया है कि एक बंदे के हाथ में वो 10 मोबाइल पकड़ा देंगे, वो बंदा मीनार पाकिस्तान चला जाएगा, ये घर में बैठे होंगे और उनकी हाज़िरी वहाँ पे लग जाएगी। अब तो जदीद टेक्नोलॉजी आ गई है, मोबाइल भी देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अपनी सिम इनके हवाले करेंगे, वो अपने खीसे में या डब में सिम डालेगा, मीनार पाकिस्तान चला जाएगा, उसकी हाज़िरी लग जाएगी। और कई लोग ऐसे भी हैं जिनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि हमें तो ये टिकट दिया जा रहा था पीटीआई का मुकाबला करने के लिए, और पीटीआई सातवें आसमान पर पहुंची हुई है, हम ज़मीन की पस्ती में आ गए हैं, कैसे मुकाबला करेंगे? तो हमने तो जाना ही नहीं है, जब हम नहीं जाएंगे तो ये हमें टिकट नहीं देंगे, तो हमारी जान छूट जाएगी। बहरहाल आ जाते हैं फिर मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ। वो पाकिस्तान आने के लिए तैयारियां कर रहे हैं, लंदन से वो रवाना हो गए हैं। कहाँ जाएंगे? 4 ममालिक का उन्होंने दौरा करना है। पाकिस्तान आने से पहले तो मियां नवाज शरीफ साहब ने लंदन छोड़ते हुए वहाँ पे मियां नवाज शरीफ ने सहाफ़ियों से मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान उनकी तरफ से कहा गया, देखिए कैसे मियां नवाज शरीफ साहब बात करते हैं, कैसे वो मुनाफिकत से दूर हैं, कैसे वो दयानतदारी से, ईमानदारी से बात करते हैं। उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने, जिन सहाफ़ियों ने हमारे हक़ में लिखा उनका शुक्रिया, जिन्होंने हमारे ख़िलाफ़ लिखा उनका भी शुक्रिया।
یہ میاں نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں۔ حالانکہ مسلم لیگ نون کا رویہ یہ رہا ہے، جو بندہ ان کے خلاف لکھتا ہے اس کا پھر پتہ نہیں چلتا کہ وہ کہاں پہ ہے۔ اور پھر اس موقع پر میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے یہ بھاشن بھی دیا گیا، نصیحت کی گئی کہ صحافیوں کو بغض اور اناد حسد سے پاک صحافت کرنی چاہیے۔ یہ میاں نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے بالکل درست کہا ہے۔ اور میاں نواز شریف صاحب کس کو سمجھا رہے ہیں؟ عرفان صدیقی صاحب کو سمجھا رہے ہیں، جن کے دل میں عمران خان کے خلاف ایک بغض ہے، اناد ہے، گانٹھ بندھی ہوئی ہے۔ ان کو میاں نواز شریف صاحب نے کہہ دیا، عرفان صدیقی صاحب آپ کی صحافت بھی بغض اور حسد سے پاک ہونی چاہیے۔ دیکھتے ہیں کہ عرفان صدیقی صاحب میاں نواز شریف کی اس نصیحت پر عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ تو میاں نواز شریف کا پاکستان میں جس طرح سے استقبال ہونا ہے اس کا ٹریلر آپ کے سامنے آ چکا ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ کا شاہدرہ کا جلسہ، اور اس کے بعد پھر شہباز شریف صاحب کی جو درخت ان کے حلقے میں بنائی گئی ہے، ان کی گاڑی پر مکے، ان کو گالیاں اور کیا کچھ نہیں جو ان کو سنایا گیا۔ اور شہباز شریف صاحب نے یہ فرمایا کہ یہ لوگ مجھے بتانے آئے تھے، اپنے مسائل بتانے آئے تھے۔ اچھی بات ہے کہ مسائل اس طریقے سے بتانے آئے تھے، گرفبان سے پکڑ کے، گیچی سے پکڑ کر وہ میاں شہباز شریف صاحب کو اپنے مسائل بتانا چاہتے تھے۔ شہباز شریف صاحب بڑے خوش ہوئے۔ اور پھر یہ بھی دیکھیے کہ کسی طرف سے بھی اس پر رد عمل نہیں آیا۔ وہ جاوید لطیف صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب، مریم اورنگزیب صاحبہ، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، ان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ ٹھیک ہی ہوا ہے۔ اور میاں نواز شریف کے حوالے سے بھی کسی قسم کی ان لیڈروں کی طرف سے آج حمایت اس طرح سے جس طرح سے یہ پاؤں اٹھا کر کیا کرتے تھے اس طرح کی نظر نہیں آ رہی۔ میاں جاوید لطیف ایک پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے، وہاں پہ فیصل باوڑا کی طرف سے کہا گیا کہ یہ تو میاں نواز شریف ایک مردار لاش کی طرح پاکستان واپس آ رہے ہیں۔ اس پر جاوید لطیف نے کوئی رد عمل نہیں دیا۔ باقی جیسا کہ ہم نے کہا کہ کارکنوں کی کارکردگی دیکھ لی گئی، شہباز شریف کے ساتھ کیا ہوا، مریم نواز شریف صاحبہ کا شاہدرہ کا جلسہ، تو اس کو دیکھتے ہوئے، چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے، جس طرح سے انہوں نے کہا تھا کہ ایپ بنا رہے ہیں اور ساتھ ہونڈا تھا لیساں، بلکہ انہوں نے کہا کہ ہونڈا تھا دیساں، جو جتنے زیادہ لوگوں کو لائے گا اس کو ہونڈا دیا جائے گا، وہ بھی سکیم فیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جس کو یہ لوگ مان چکے ہیں۔ مسلم لیگ نون نے یہ اعتراف ایک طرح سے کر لیا ہے کہ عام لوگوں کو، عام کارکنوں کو، عام ورکر کو اکٹھا نہیں کر سکتے۔ تو ان کی طرف سے آج یہ خبر چلی ہے کہ بزنس مینوں کے ساتھ، تاجروں کے ساتھ رابطہ کر لیا گیا ہے کہ آپ ہماری مدد کریں، اپنے لوگوں کو بھیجیں، آپ خود بھی آئیں، فیکٹریوں والے اپنے مزدوروں کو بھیجیں، تاجر اپنے دکان پہ بیٹھنے والے کارکنوں کو بھیجیں، اپنے ملازموں کو بھیجیں۔ اس طرح سے یہ میاں نواز شریف کا ایک بھرپور والہانہ استقبال کرنے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ ادھر اسحاق ڈار کی طرف سے یہ تسلیم کر لیا گیا ہے کہ جو کوئی ڈالر کے ساتھ ہوا وہ میری نالائکی، میری نااہلی کی وجہ سے ہوا۔ بالکل ایسا ہی اسحاق ڈار کی طرف سے کہا گیا ہے۔ میں آپ کے سامنے وہ خبر رکھتا ہوں جس میں اسحاق ڈار نے یہ اعتراف کیا ہے ڈالر کے حوالے سے کہ ان سے ڈالر کس طرح سے قابو نہیں ہو سکا تھا۔ وہ کہتے ہیں نواز شریف کی واپسی کسی گارنٹی کا نتیجہ نہیں ہے، اگلا سیٹ اپ نگران حکومت کے فیصلوں کو تسلیم کرے گا۔ ڈالر کی حقیقی ویلیو 250 روپے ہے۔ ستمبر 2022 میں کہا تھا کہ ڈالر ریٹ 200 سے کم ہونا چاہیے، ڈالر کو 250 تک آنا چاہیے۔ تو پھر اسحاق ڈار صاحب بتائیے، فرمائیے، پاکستان میں ڈالر 300 تک کیسے چلا گیا؟ ڈار صاحب نے اپنی نالائکی، اپنی نااہلی تسلیم کر لی ہے، تو اب اس کا علاج کیا ہے؟ علاج اس کا کیا ہونا ہے؟ بلکہ ان لوگوں کی طرف سے جو کچھ عوام کے ساتھ کیا گیا، عوام ان کا علاج کر رہی ہے۔ کبھی آپ کو وہ علاج شاہدرہ میں ہوتا ہوا نظر آتا ہے، یا پھر کبھی شہباز شریف کی اس ریلی میں جس میں چند گاڑیاں تھیں جن کو روک لیا گیا، اور جو کہ شہباز شریف کے ساتھ پھر ہوا وہ آپ نے دیکھ لیا۔ دیکھتے ہیں کہ میاں نواز شریف پاکستان آتے ہیں یا نہیں آتے۔ لیکن آخر میں تھوڑی سی ایک بات کر لیتے ہیں۔ ایک نیا وزیر بنایا گیا ہے، یہ ہے طاہر جاوید صاحب، یہ معاون خصوصی بنایا گیا ہے وزیر اعظم کے اوورسیز پاکستان کے حوالے سے۔ یہ عمران خان کے بڑے دوست رہے ہیں۔ کچھ لوگوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو شاید ان کے آنے سے ریلیف ملے گا، تو ایسی میرے خیال میں کہ کوئی بات نہیں ہے کہ عمران خان کو کسی قسم کا ریلیف دینے کے لیے ان کو وزیر بنایا گیا ہو۔ آپ نے کہا جاتا ہے کہ عمران خان کے دوست ہیں، عمران خان کے اور کون کون دوست نہیں رہے؟ فواد چودھری، جہانگیر ترین، علیم خان اور بھی بہت سے آج کہاں ہیں؟ وہ چوہان کہاں ہے؟ وہ پرویز خٹک کہاں ہے؟ تو اسی طرح سے طاہر جاوید صاحب بھی عمران خان کے دوست رہے تھے، رہے ہوں گے،
لیکن ان کو وزیر بنایا گیا ہے تو کسی اور وجہ سے بنایا گیا ہے، اس لیے نہیں بنایا گیا کہ عمران خان کو کوئی ریلیف مل جائے۔ باقی یہ بھی سنا جا رہا ہے کہ فواد حسن فواد کو نگران وزیر اعظم بنا دیا جائے گا، کاکڑ کی چھٹی ہو جائے گی، ان کی جگہ فواد حسن فواد لے لیں گے۔ فواد حسن فواد بہرحال ان سے کاکڑ صاحب سے کہیں بہتر ہیں، ان کی نواز شریف کے ساتھ بڑی ہمدردیاں رہی ہیں، لیکن وہ ایک اور موقع تھا، ضروری نہیں ہے کہ اسی طرح سے وہ میاں نواز شریف کے کام آئے، میاں نواز شریف کے لیے کام کریں، وہ بھی اسی طرح سے ہو سکتا ہے جیسے عمران خان کے ساتھ جن کا ہم نے ذکر کیا وہ لوگ تھے اور پھر عمران خان کو چھوڑ گئے۔ اسی طرح سے ضروری نہیں ہے کہ فواد حسن فواد میاں نواز شریف کے ساتھ اسی طرح سے وفادار ہوں جس طرح سے ان کے دور میں تھے جب ان کے پرنسپل سیکرٹری تھے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں کون نیا وزیر اعظم بنتا ہے، کب بنتا ہے، کاکڑ کی کب چھٹی ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔